آج ہم بنانے جا رہے ہیں عید کی شان اور عید کی جان شیر خورمہ ریسیپی، جو بہت ہی ٹیسٹی ہوتا ہے اور بنانے میں بھی بے حد آسان ہے۔ اور سب سے پہلے، لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں اپنے طرف سے، شان دلی کی طرف سے، آپ سبھی کو ایڈوانس میں عید مبارک۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں اس میٹھی میٹھی ریسیپی کو۔ تو ہم نے لی ہے 1 کپ سیوئیں، یہاں پر ہم نے باریک والی سیوئیں لی ہیں، اور یہاں پر لیا ہے ہم نے 1 کپ ہی کنڈینس ملک، 2 چٹکی سیفرون لی ہے یہاں پر ہم نے، اور 5 ہری الائچی لے کر اس کے دانوں کو لے کر ہم نے موٹا موٹا کرش کر لیا ہے۔ یہاں پر ہم نے کچھ ڈرائی فروٹس لیے ہیں، تو دیکھیے اس میں ہم نے لیے ہیں 6 چھوارے جو باریک کٹ کر لیے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم نے لیے ہیں 12 کاجو، ان کو بھی ہم نے اس طریقے سے کٹ کر لیا ہے۔ 12 یہاں پر ہم نے بادام لیے ہیں، ان کو بھی ہم نے کٹ کر لیا ہے۔ 1 ٹیبل اسپون بھر کے ہم نے لیے ہیں یہاں پر کشمش، اور 1 ٹیبل اسپون لیے ہیں یہاں پر ہم نے چرونجی، اور یہاں پر لیے ہیں ہم نے 2 ٹیبل اسپون پستے۔ پستے ہمیں تھوڑے زیادہ پسند ہیں، اس لیے ہم نے تھوڑے زیادہ لیے ہیں، آپ باقی 1 ٹیبل اسپون لے سکتے ہیں۔ ان سب تمام چیزوں کو، کشمش کو چھوڑ کر، ہم نے تمام چیزوں کو بھگو لیا تھا، اور ان کو اس کے بعد پانی میں سے نکال کر اس کے چھلکے اتار لیے ہیں سب چیزوں کے۔ تو یہاں پر ہم نے یہ 1 ٹیبل اسپون چرونجی لی ہے، جس کو چرولی بھی بولتے ہیں۔ تو آپ کو اگر یہ مل جاتی ہے تو اسے ضرور لیں، کیونکہ اس سے بہت ہی اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ یہاں پر ہم نے گیس کے اوپر رکھ دیا ہے دودھ، دودھ ہم نے فل کریم لیا ہے، اور یہ 1.5 لیٹر دودھ لیا ہے۔ تو دودھ میں ہم نے بالکل بھی پانی نہیں ڈالا ہے، پہلے دودھ میں ہم ابال لگا لیں گے۔ ابال آ چکا ہے، اس میں ڈال دیں گے الائچی کے دانے کٹے ہوئے، اس کو پہلے چلائیں گے ہم چمچے سے۔ جب دودھ میں ہم نے ابال لگایا تھا، تو ہم نے اس کو بیچ بیچ میں اس طریقے سے چمچے سے ہلاتے رہے تھے۔ اب جو ہم نے کشمش کے دانے لیے تھے، اس میں ہم نے پانی ڈال کر اس کو دھو لیا ہے، یہ دانے بھی اس میں ڈال دیں گے ہم۔ جب ہم شیر کو چلاتے ہیں دودھ کو ابالتے میں اس طریقے سے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں جو یہاں پر اس طریقے سے دودھ جمع ہوتا ہے، تو اس کو ہٹاتے جائیں تو یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے، یہ دودھ سے اس میں گاڑھا پن آتا ہے۔ دودھ کو ہم اس طریقے سے 3 سے 4 منٹ پکائیں گے، اور اس کو ہم دوسری گیس کے اوپر رکھ دیں گے اتنے، اور اتنے ہم جو سیوئیں ہیں اس کو پین رکھ دیا ہے، اس میں ڈال دیں گے 1 ٹیبل اسپون بھر کے دیسی گھی۔ اب یہ جو ڈرائی فروٹ ہیں، جو ہم نے بھگو کر اور چھیل کر کاٹ کر رکھے تھے، ان کو ایک ایک کر کے اس میں ڈالتے جائیں گے۔ پہلے ہم ڈالیں گے بادام، کاجو، چھوارے، اور یہ چرونجی بھی اس میں ڈال دیں گے ہم۔ اور ان کو مندی آنچ پر ان کو اس طریقے سے ہم فرائی کر لیں گے۔ ان کا ہمیں زیادہ کلر چینج نہیں کرنا ہے، صرف ہلکی سی خوشبو آنے پر تک ہمیں اسے اس طریقے سے فرائی کرنا ہے۔ تو دیکھیے، ہم نے اس کو 1 سے 1.5 منٹ مندی آنچ پر، یعنی کہ بالکل لو ہیٹ پہ، ہم نے اس کو اس طریقے سے فرائی کر لیا ہے ڈرائی فروٹس کو، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا بہت زیادہ کلر چینج نہیں ہوا ہے۔ اب اس کو ہم کریں گے سائڈ میں اس طریقے سے، اور یہ جو سیوئیں ہیں اس میں ڈال دیں گے۔ سیوئیں کو پہلے آپ توڑ لیں، کیونکہ زیادہ لمبی لمبی ہوں گی تو آپ کو پریشانی ہوگی، تو اس لیے اس کو ہاتھ سے اس طریقے سے توڑ لیں، اور ہم ان کو مندی آنچ پر ہی سیوئیں کو فرائی کر لیں گے خوبصورت سا کلر آنے تک، اور بہت اچھی سی خوشبو آنے تک، اور بیچ بیچ میں جو دودھ ہے اس کو ہم چلاتے رہیں گے۔ سیوئیں کا کلر چینج ہو چکا ہے، بہت خوبصورت سا اس پہ گولڈن کلر آ چکا ہے۔ تو سیوئیں جب آپ فرائی کریں، تو اس کو لو ہیٹ پر کریں، جس سے یہ بہت اچھی طرح سے سیکھ جائیں گے اندر سے، اور ڈرائی فروٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زیادہ ان پہ کلر تیز نہیں ہوا ہے، جیسا کہ ہمیں چاہیے۔ تو اب اس کو ہم ایک سائڈ رکھتے ہیں، اور دودھ کو دیکھتے ہیں، ہم نے اس طریقے سے بیچ بیچ میں چلاتے رہے تھے۔ اب اس میں ڈال دیں گے سیفرون۔ دودھ کو پکتے ہوئے ہو گئے ہیں 4 سے 5 منٹ، اور یہ دیکھیے اب جو یہ سیوئیں اور ڈرائی فروٹ ہیں، یہ اس میں ہم ڈال دیں گے۔ سبھی چیزیں اس میں ہم نے ڈال دی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کلر بھی بہت زیادہ اچھا ہو گیا ہے سیفرون سے، اور خوشبو تو اس میں سے بہت ہی زیادہ اچھی آ رہی ہے۔ 2 منٹ تقریباً سیوئیں ڈالنے کے بعد، اب اس میں ہم ڈال دیں گے کنڈینس ملک۔ آپ چاہیں تو شوگر بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن اس سے کیا ہوتا ہے، اس کا ٹیکسچر جو ہے وہ بڑا ہی کریمی سا ہو جاتا ہے، اور بڑا ہی اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ اگر آپ کے پاس کنڈینس ملک نہیں ہے، تو آپ ہمارے چینل پر جا کر اس کی ریسیپی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو مارکیٹ سے سستا بھی پڑے گا، اور بہت اچھا بھی رہے گا یہ۔ تو اسے ڈال دیں گے ہم۔ آپ چاہیں تو یہاں پر میٹھا ہلکا بھی رکھ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ زیادہ تیز میٹھا رکھیں، تو جتنا آپ کو یہاں پر میٹھا رکھنا ہو اس حساب سے اس میں ڈالیں۔ تو کنڈینس ملک ڈالنے کے بعد اس کو ہم ابھی 3 سے 4 منٹ اور پکائیں گے، جب تک کہ یہ تھوڑی اور گاڑھی نہیں ہو جاتی۔ اور یہاں پر ہم گیس کی ہیٹ رکھیں گے لگاتار، میڈیم ہیٹ پہ اس کو ہم بنائیں گے اب، اور جس سے بہت ہی اچھی بنے گی۔ اسے ہمیں لگاتار چلاتے رہنا ہے اس طریقے سے، جس سے نیچے لگے گی نہیں، ملائی سی نہیں جمے گی۔
तो देखिए यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लें, क्योंकि ये ठंडे होने के बाद थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, और जब आप इसे फ्रिज में रखेंगे तो ये काफ़ी हद तक गाढ़ी हो जाती है। तो हमने इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं इस हिसाब से रखी है। तो हमारी शीर खुरमा बिल्कुल तैयार है, तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। देखिए मज़ेदार शीर खुरमा बिल्कुल तैयार है। शीर खुरमा की रेसिपी हम पहले भी अपने चैनल पर दे चुके हैं, आप बड़ी आसानी से देख सकते हैं। तो देखिए कितनी जल्दी से बन जाता है शीर खुरमा, और बहुत ही टेस्टी ये बना है। इसकी रंगत भी देखें आपकी कितनी अच्छी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, और हमें अपनी दुआओं में याद रखें, और हमें हमसे हमेशा इसी तरीके से जुड़े रहें। अल्लाह हाफ़िज़।